बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन को मेहर कासिम की तरफ से लफ्ज़ ऑफ नॉलेज में खुश आमदीद। नाजरीन, अब्बासी दौर खिलाफत में खलीफा महदी के ज़माने में एक शोबदाबाज हकीम इब्ने मुकन्ना खरासानी ने मसनूई चांद को अपना मौजज़ा करार दिया, जिसके बाद उसने पहले तो झूठी नबूवत का दावा किया और फिर झूठा खुदा बन बैठा। खलीफा महदी ने उस फितने का कला कमा कर दिया और उसकी मौत के साथ वो चांद भी गरूब हुआ। नाजरीन, वो चांद 15 मील के इलाके को रोशन करता था। वो कैसे तलू होता था और कैसे इतनी ज्यादा रोशनी मुनकिस करता था, ये बात अभी तक एक राज ही है। तो नाजरीन, आज इस वीडियो में इन तमाम राजों से पर्दा उठाएंगे। अब्बासी दौरे खिलाफत में खलीफा अबू जाफर अल मंसूर के जमाने में खरासान के इलाके मर्व के एक मामूली गांव में एक धोबी के घर बेटा पैदा हुआ। नाम उसका हाशिम या हशाम रखा गया, लेकिन ये मशहूर इब्ने मुकन्ना के नाम से हुआ। उसकी वजह तस्मिया ये है कि वो कराहत की हद तक बदसूरत होने के सबब नकाब ओढ़ कर रहता था। मुकन्ना नकाब को कहा जाता है। क्योंकि मुकन्ना नकाब को कहा जाता है, इसलिए वो इब्ने मुकन्ना के नाम से मशहूर हुआ। खरासान के गांव में धोबी के घर पैदा होने वाले इस बच्चे की कोई पहचान नहीं थी। अलबत्ता उसकी शक्ल और सूरत इंतहाई खौफनाक और करिया थी। उसको देखकर लोग उससे कराहत महसूस करते थे और उसे अपने करीब नहीं आने देते थे। लोगों की इस नफरत के सबब उसके अंदर के हसद और एहसास कमतरी ने उसको हद से ज्यादा मुतासिर किया। उसके दिमाग में ये बात बैठ गई कि ये लोग जो उसको कमतरो बदसूरत जानते हैं, उसे इन लोगों पर हुक्मरानी करनी है। इब्ने मुकन्ना अपनी जवानी के जमाने में घर छोड़कर चला गया और न जाने कहां कहां की खाक छानता फिरा। इस दौरान उसने इल्म कीमिया, जादू, शोबदेबाजी और दीगर अलूम फनून सीखे और कई साल तक अपने गांव से गायब रहा। खलीफा महदी के जमाने में ये अपने गांव वापस आ गया। ये एक दूर दराज गांव था जहां दीन के मामले में जहालत थी। उसने अपने जादू और कीमिया के इल्म के बल बूते पर लोगों को तरह तरह की शोबदेबाजी दिखाकर उनको अपना गर्विदा बना लिया। जब लोग उससे बहुत ज्यादा मुतासिर हो गए तो उसने नबूवत का झूठा दावा कर दिया। जब खासे लोग उस पर ईमान ले आए तो वो उन्हें लेकर मावरा नहर के इलाके कच्छ में पहुंच गया। दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्तों के दरमियान ये इलाका उसके मजमूम मकासद पर पूरा उतरता था। वहाँ उसने एक किला तमीर कर लिया। दूर दराज और दुश्वार पहाड़ी इलाके होने की वजह से जंग में उसे मजबूत दिफा हासिल था। उसने वहाँ से गुजरने वाले काफिलों को लूटना शुरू कर दिया और अपने पैरोकारों पर लूट मार हलाल कर दी और उनको हुक्म दिया कि वो भी अपने घर वालों के साथ कला में ही रिहाइश इख्तियार करें। गर्ज इस लूट मार से उसने बहुत पैसा और दौलत हासिल कर ली। ये लोग लूट मार करते और फिर कला बंद हो जाते। उस इलाके में वो दूर दूर तक मशहूर हो गया। लोग उसे देखने और उससे मुनाजरा करने आते थे। कहा जाता है कि उसको कोढ़ का मर्ज भी लाक हो गया था, जिसकी वजह से उसकी नाक और होंठ गल कर झाड़ चुके थे। अब उसने अपनी बदसूरती छुपाने के लिए सोने का मास्क या नकाब पहनना शुरू कर दिया था, जिसे ये हर वक्त चेहरे पर चढ़ाए रखता था। उसने मशहूर कर दिया था कि नौज बिल्ला जिब्रील अलैहिस्सलाम नक्शब के एक मकाम पर उसे कलाम करते हैं और उसको हिकमत की बातें बताते हैं। उनके हुक्म के मुताबिक आम गुनाहगार इंसान उसका चेहरा देखने के रवादार नहीं है, इसलिए वो अपना चेहरा छुपा कर रखता है। बहुत से लोगों और बगदाद के उलमा ने उसे झूठा कहकर मौजज़ा दिखाने को कहा तो उसने एक नकली चांद बनाया जो नक्शब के इलाके के एक कुएं से तलू होता था। नक्शब तुर्किस्तान के एक शहर का नाम है जिसे तुर्की में करची कहते हैं। उलमा व महरीन का ख्याल है कि उसने माह नक्शब सिमाब और चांदी की लाग से बनाकर निकाला था, जो 2 माह तक गरूब नहीं होता था और 4 फरसंग यानी 15 मील तक उसकी रोशनी पहुंचती थी। ये चांद सिमाब और चांदी के अजाए तरकीबी और इब्ने मुकन्ना के फने शोबदाबाजी का कमाल था। ज़ईफ़ुल अकीदा लोग उसे खुदा समझ बैठे। वो चांद नक्शब के कुएं से तलू होता और तकरीबन 15 मील की मुसाफत को रोशन करता था। ये एक हैरत अंगेज बात थी, क्योंकि आज साइंस की हैरत अंगेज तरक्की के बावजूद साइंसदान बिजली के होते हुए कोई ऐसा बलब इजाद नहीं कर सके हैं जो अकेला इतने बड़े इलाके को रोशन कर सके। नाज़रीन, उर्दू अदब में भी इसका जिक्र मिलता है। इब्ने मुकन्ना की चढ़ाई इस चांद की खबर दूर दराज तक पहुंच गई और लोग जौक दर जौक उसके पैरोकारों में शामिल होने लगे। बहुत से लोग गुमराह होने और उसको सजदा करके खुदा मान लिया। इब्ने मुकन्ना के पैरोकार रात में
چاہے نقشب کے گرد جمع ہو جاتے اور پھر ابن مکنہ چاہے نقشب سے چاند طلوع کرتا تھا جو کافی بلندی پر جا کر معلق ہو جاتا اور ہر طرف روشنی پھیل جاتی جو میلوں دور تک نظر آیا کرتی تھی۔ اس وقت کے خلیفہ مہدی تک اس فتنے کی خبر پہنچی تو اس نے اس فتنے کو زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیا، کیونکہ اس وقت خود بھی وہ بہت سے مسائل میں الجھا ہوا تھا جن میں ایک بنو امیہ کی بغاوت تھی۔ دوسری بات یہ کہ اس دور میں اس قسم کے فتنے اکثر سر اٹھاتے رہتے تھے لیکن کچھ عرصے بعد خود ہی ختم ہو جاتے تھے۔ خلیفہ مہدی نے اس کو معمول سمجھ کر نظر انداز کر دیا، لیکن خلیفہ کی یہ لاپرواہی انتہائی سنگین نوعیت کی نتائج لائی۔ ابن مکنہ کا فتنہ صرف اس علاقے تک محدود نہیں رہا بلکہ دور دور تک پھیل گیا۔ اس کے پیروکار نہ صرف ہر گزرنے والے قافلے کو لوٹنے لگے بلکہ اب ان کی دیدہ دلیری اور بدماشی اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ یہ قافلوں میں شامل عورتوں اور لڑکیوں کو قید کر کے ان کو لونڈیاں اور باندیاں بنا لیا کرتے تھے۔ اب ابن مکنہ طاقت کے نشے میں سرشار تھا۔ اس نے خدائی کا دعویٰ کر دیا۔ اس نے علاقے کے حاکموں کو خطوط لکھے جن میں اس نے دعویٰ کیا کہ نعوذ باللہ خدا اس کی ذات میں حلول کر گیا ہے، لہذا اس کو خدا تسلیم کیا جائے اور اس کی مکمل اطاعت کے ساتھ ساتھ نذرانے پیش کیے جائیں۔ ایسا یہ خط اس نے خلیفہ مہدی کو روانہ کیا جسے پڑھ کر خلیفہ سخت طیش میں آ گیا۔ اس کو اپنی لاپرواہی کا احساس ہوا اور اس نے جواباً اپنی فوج اس فتنے کی سرکوبی کے لیے روانہ کر دی۔ ناظرین، خلیفہ مہدی نے اسے ایک معمولی آدمی سمجھا اور اس کے لیے فوج کے چند دستے روانہ کیے۔ یہ خلیفہ کی بہت بڑی بھول تھی۔ ابن مکنہ کی فوج نے خلیفہ کی فوج کو شکست سے دوچار کر دیا۔ اس شکست کے بعد خلیفہ مہدی نے باقاعدہ مکمل تیاری کے ساتھ اپنے وزیر معاویہ بن عبداللہ کی سرپرستی میں ایک لشکر جرار اس فتنے کی سرکوبی کے لیے تیار کیا، لیکن لشکر بھی ناکام ہو گیا۔ اب خلیفہ نے معاویہ بن عبداللہ کی مدد کے لیے مزید بھرپور اور تازہ دم کمک بھیجی۔ اس کمک کے پہنچنے کے بعد اسلامی فوج نے دوبارہ ابن مکنہ کے قلعے پر حملہ کیا اور کافی مشکلات کے بعد معاویہ بن عبداللہ قلعے کو فتح کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اپنی شکست دیکھ کر ابن مکنہ نے قلعے کو آگ لگا دی اور اپنے پیروکاروں کو اس میں کودنے کا کہا۔ خود قلعے سے فرار ہونے کی کوشش کی۔ یہاں تاریخ کا اختلاف ہے، بعض جگہ مورخین نے لکھا ہے کہ اس نے اپنے پیروکاروں کو زہر دے دیا تھا۔ بہرحال قلعے میں فرار ہونے کی ناکام کوشش میں وہ پکڑا گیا۔ حکیم ابن مکنہ کی موت کے متعلق مختلف روایات ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان قلعے میں داخل ہو گئے اور انہوں نے مکنہ کو قتل کیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ اس نے پہلے اپنے تمام رفقا اور رشتہ داروں کو زہر پلایا اور پھر خود بھی زہر پی لیا۔ ایک روایت یہ ہے کہ اس نے ایک گڑھے میں آگ جلوائی اور اپنے پیروکاروں کو جمع کر کے کہا کہ جو لوگ میرے ساتھ فردوس بری میں رہنا چاہتے ہیں وہ اس آگ میں میرے ساتھ کود جائیں۔ چنانچہ بہت سے لوگ اس آگ میں کود گئے، ان میں حکیم مکنہ بھی شامل تھا۔ ناظرین، اس کے خاندان کی ایک عورت جو اس واقعے میں بچ گئی تھی، اس کے کہنے کے مطابق مکنہ نے ایک بڑی دعوت کی جس میں اس کے خاندان کے تمام افراد، اس کی بیویاں، لونڈیاں، کنیزیں اور قریبی رفقا شامل تھے، سب کو کھانے میں زہر کھلا دیا۔ اس کے بعد اس نے آگ کا ایک الاؤ روشن کیا اور اپنی نقاب اتار کر سر کے بل اس الاؤ میں خود کو جھونک دیا۔ اس عورت کا کہنا تھا کہ اس نے پہلی بار مکنہ کو بغیر نقاب کے دیکھا تھا۔ اس کا چہرہ انتہائی بدنما اور گھنونا تھا۔ اس کے سپاٹ گلے سڑے چہرے سے ناک اور ہونٹ گل کر گر چکے تھے۔ اس کی کچھ انگلیاں بھی جھڑ چکی تھیں۔ ناظرین، ایاز سیتا پوری نے اپنے ناول چاند کا خدا میں مکنہ خراسانی کے واقعات بڑے بہترین انداز میں بیان کیے ہیں۔ ناظرین، ابن مکنہ کے بنائے چاند کے متعلق دور جدید میں ماہرین مختلف تھیوریز پیش کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ اس نے پارے اور چاندی کے املغم سے کوئی دیو ہیکل مہذب اجزا یا پورا تیار کیا تھا جو چاند کی روشنی سے کئی گنا زیادہ روشنی منعکس کرتا تھا۔ کچھ کہتے ہیں کہ اس نے کوئی ایسا میکانیکی آلہ تیار کیا تھا جو اس کرے کو بہت بلندی پر لے جاتا تھا، لیکن عام چال یہی ہے کہ کچھ علم کیمیا کے ساتھ ساتھ چاہے نقشب کے چاند میں مکنہ کی جادوگری، شعبدے بازی اور نظر بندی کا کمال بھی تھا۔ ناظرین، چاند کا یہ خدا 8 سال لوگوں میں اپنی جھوٹی خدائی کے دعوے گھڑتا رہا، لیکن بالآخر اپنے انجام کو پہنچا۔ ابن مکنہ کی موت کے بعد اس کا چڑھائے ہوا چاند دنوں تک آسمان کو روشن کرتا رہا، لیکن ایک دن چاہے نقشب میں ڈوب کر ٹوٹ گیا۔ ناظرین، شمسی توانائی کے ایک ماہر سائنسدان عباس علی رستم ایرانی نے چاہے نقشب کی سائنسی تحقیق سیکرٹ آف مون آف نقشب کے عنوان سے لکھی ہے، جو کافی دلچسپ ہے۔ انہوں نے نیوٹن کے ایک اصول کا حوالہ دیا جس کے مطابق کسی بھی مایع سیال کو ایک خاص رفتار سے گول گھمایا جائے تو وہ روشنی کو کئی گنا بڑھا کر منعکس کرتا ہے۔ دنیا کی پہلی دوربین بھی اسی اصول کے تحت ایجاد ہوئی تھی۔ تاریخ میں درج ہے کہ جب عباسی فوج
کچھپ پہ غالب ہوئی تو انہیں کنویں میں پارے سے بھرے ہوئے ایک بڑے برتن کے سوا کچھ نہ ملا۔ عباس علی رستم کے مطابق چاہے نقشب میں پارے سے بھرے ہوئے اس برتن کو خفیہ پلیوں سے گھمایا جاتا تھا، کنویں میں آئینے کے ذریعے اصل چاند کا عکس ڈالا جاتا جو منعکس ہو کر اصلی چاند کی روشنی کو کئی گنا بڑھا کر فضا میں چاند کی شبیہ پیدا کرتا تھا۔ ناظرین، بہترین علم صرف اللہ کے پاس ہے، اللہ سب سے بہتر جاننے والا ہے، واللہ عالم بالصواب۔